قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام سبل السلام کے دوسرے ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم انشاءاللہ اخلاص کے موضوع پر بات کریں گے. قرآن مجید سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 197 میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. ارشاد باری تعالی ہے، حج کے مہینے سب کو معلوم ہیں، جو ان مہینوں میں حج کا ارادہ کرے تو وہ کوئی شہوانی فعل یا گناہ کا کام یا لڑائی جھگڑے کا کام نہ کرے، اور سفر حج پر جاتے ہوئے زاد راہ لے لیا کرو، اور بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. حج کے مہینے جانے پہچانے ہیں، جو شخص ان مہینوں میں حج کا ارادہ کرے تو اسے چاہیے کہ وہ کسی قسم کا کوئی شہوانی فعل، کوئی گناہ کا کام اور لڑائی جھگڑا حج کے دوران نہ کرے، اور جو بھی نیکی کا کام تم کرو گے اللہ اس کو جانتا ہے. اور سفر حج پہ جاتے ہوئے زاد راہ لے لیا کرو، اور بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. اور مجھ ہی سے ڈرو، تقویٰ اختیار کرو اے عقل مند لوگو. ہم سب جانتے ہیں کہ حج اسلامی عبادات میں ایک بہت بڑی عبادت ہے، جس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے کچھ قاعدے اور قانون ہمیں بتائے ہیں، ان کی پابندی کرنا لازم ہے. مثلا نماز کے لیے بھی کچھ شروط ہیں، ارکان ہیں، جن کی پابندی نماز کے فرض کی ادائیگی کے لیے ضروری ہے. اسی طرح حج کے بھی کچھ قاعدے اور طریقے ہیں جن کا یہاں پر ذکر کر دیا گیا. کچھ احرام کی پابندیاں مزید ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملتی ہیں. بہرحال جب انسان حج کے لیے نکلے، اللہ کے راستے میں نکلے، تو اسے کچھ کام نہیں کرنے چاہیے اور کچھ کام کرنے چاہیے. یہاں پر جو کام نہیں کرنے چاہیے پہلے ان کا ذکر کیا گیا، اور جب ان باتوں کا ذکر کیا گیا کہ کیا کیا کرنا چاہیے، تو اس کے لیے ایک جامع بات کر دی گئی کہ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، کہ نیکی کا جو بھی کام تم کرو گے اللہ اس کو جانتا ہے، یقیناً جانتا ہے، وہ اس کے علم میں ہے. کیونکہ کرنے کے کام بہت سے ہیں، ان کی لسٹ نہیں دی گئی یہاں کہ مثلاً تم نماز بھی پڑھنا، تم وہاں پر صدقہ خیرات کرنا، تم لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا وغیرہ وغیرہ، بہت سی چیزیں ان کا ذکر نہیں. ہاں، حج کے مناسک اور ریچول الگ طور پہ بتا دیے گئے، لیکن یہ ایک بہت بڑا اصول ہے زندگی کا، ایک بہت جامع بات ہے کہ جو بھی نیکی تم کرو گے وہ اللہ کے علم میں آ جائے گی. اور یہ صرف حج ہی کے موقع پر نہیں، مومن کی زندگی میں جو بھی اچھا عمل ہوتا ہے، جو بھی نیکی کا کام ہوتا ہے، وہ سارے کا سارا اللہ کے علم میں ہوتا ہے. خواہ وہ ذرے برابر ہو، خواہ وہ پہاڑ برابر ہو، وہ اللہ سے ڈھکی چھپی نہیں. یہ چیز مومن کے اندر ایک اطمینان پیدا کر دیتی. مثلا ایک اور جگہ پر بھی فرمایا، وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، جو بھی تم خرچ کرنے کی چیز خرچ کرو گے یا کوئی نظر مانو گے تو اللہ اس کو جانتا ہے. گویا اللہ سبحانہ وتعالی کا علم ہر چیز پر وسیع ہے. اللہ سبحانہ وتعالی بندے کے دل میں اٹھنے والے خیالات تک سے واقف ہے، اس کی زبان سے نکلنے والے ہر لفظ سے واقف ہے کہ انسان کیا بولتا ہے. جو کچھ انسان سب کے سامنے کرتا ہے اس کو بھی وہ جانتا ہے، اور جو چھپ کے کرتا ہے اس کو بھی جانتا ہے. عالم الغیب والشہادہ، غیب اور حاضر سب کا جاننے والا. کچھ بھی، ذرے برابر بھی چیز کہیں بھی اس کائنات میں اس سے چھپی ہوئی نہیں. اسی طرح ایک انسان کی کوئی بھی نیکی اس سے چھپی ہوئی نہیں. اور انسان کو جب یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اللہ کو معلوم ہے جو بھی میں کر رہا ہوں، تو پھر اسے اپنی نیکی کے لیے بندوں سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی.
عموماً انسان جب کوئی محنت کا کام کرتا ہے, کیونکہ سفر حج بھی آپ جانتے ہیں کہ محنت کا ایک سفر ہے, اور خواتین کے لیے تو خاص طور پر کہا گیا کہ جہاد کن الحج, کہ تم عورتوں کا جہاد حج ہے, یعنی ایک بہت محنت اور مشقت کا کام ہے. اب جب انسان کوئی بھی کام کرتا ہے تو عموماً اس کا دل یہ چاہتا ہے کہ کوئی اس کے کام کو دیکھنے والا ہو, اس کی تعریف کرنے والا ہو, یا اسے اس کام سے کچھ حاصل ہو. عموماً جب کام کیا جاتا ہے تو اس کے شارٹ ٹرم فائدے دیکھے جاتے ہیں. مثلاً بعض لوگ اس لیے محنت کرتے ہیں, بھاگ بھاگ کر کوئی کام کرتے ہیں, اچھے سے اچھا کام کرتے ہیں کہ لوگ ان کی تعریف کریں. بعض لوگوں کو تعریف کا اتنا شوق نہیں ہوتا, لیکن وہ لوگوں کے ڈر سے اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, بندوں کا خوف ان سے اچھے کام کراتا ہے. بعض اوقات انہیں لوگوں سے کچھ توقعات ہوتی ہیں, کچھ فائدے چاہیے ہوتے ہیں. اسی طرح بعض اوقات وہ کسی سے کچھ امید لگائے ہوئے ہوتے ہیں, کسی فائدے وغیرہ کی. بعض لوگوں کا مطمع نظر ہوتا ہے کہ انہیں اس کام سے کوئی عزت ملے, لوگوں میں شہرت ملے, ان کا نام بلند ہو. بعض لوگ کوئی اور جزا یا شکریہ چاہتے ہیں. لیکن ایک بندہ مومن کسی بھی کام کے پیچھے کیا نیت رکھتا ہے, کیا جزا چاہتا ہے؟ اللہ کی رضا, اللہ کو خوش کرنا, اور اس کا بدلہ بھی وہ اللہ ہی سے چاہتا ہے. اور یہ چیز اس کے اندر نیکی کی صرف ظاہری شکل نہیں, نیکی کی روح بھی بیدار کر دیتی, جو اس کے لیے پھر مستقل طور پر ایک موٹیویشن کا ذریعہ بن جاتی. انسان جب انسانوں کے لیے کام کرتا ہے تو انسان خود محتاج ہوتے ہیں, وہ اس کو کچھ زیادہ فائدہ نہیں دے سکتے. اسی لیے ایسے لوگ ہمیشہ پریشانی کا شکار رہتے ہیں جن کی بندوں سے توقعات ہوتی ہیں اور بندے ان کی توقعات پر پورے نہیں اترتے. ہمیشہ ایک فرسٹریشن کا شکار رہتے ہیں, وہ بار بار ہرٹ ہوتے ہیں, بار بار ان کا دل ٹوٹتا ہے, کیونکہ جن سے وہ توقعات رکھتے ہیں وہ خود فقیر ہیں, وہ خود محتاج ہیں, وہ خود کمزور ہیں, وہ تمام توقعات پوری کر ہی نہیں سکتے, وہ کچھ دے ہی نہیں سکتے جو بندے بندوں سے چاہتے ہیں. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بندوں کو یہ بتا کر کہ تم جو بھی نیکی کا کام کرو گے, بھلے کوئی انسان تمہیں دیکھتا ہے یا نہیں, کوئی تعریف کرتا ہے یا نہیں, کوئی تمہارا شکریہ ادا کرتا ہے یا کسی قسم کا تمہیں کوئی مادی مالی فائدہ پہنچتا ہے یا نہیں, لیکن جس کے لیے تم نے کیا اس نے دیکھ لیا, اس نے اس کو جان لیا, اور وہ تمہیں اس کی بہترین جزا دے گا. اسی طرح قرآن مجید کی ایک اور آیت میں بھی آتا ہے کہ حقیقی معنوں میں جو مومن بندے ہوتے ہیں وہ کس طرح اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں. وہ یتیموں کو, مسکینوں کو, اسیروں کو, قیدیوں کو کھلاتے ہیں, جو معاشرے کے بالکل مجبور طبقات ہوتے ہیں, جو ان ریٹرن کچھ بھی دے نہیں سکتے, لیکن کس جذبے کے ساتھ ان کی خدمت کرتے ہیں, ان کی ضروریات پوری کرتے ہیں, یہ کہہ کر کہ انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, کہ ہم تمہیں جو کھلا رہے ہیں, جو کچھ تمہیں دے رہے ہیں, یہ صرف اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں, ہم تم سے کسی قسم کا کوئی شکریہ اور کوئی صلہ اور کوئی بدلہ نہیں چاہتے. ہم کیا چاہتے ہیں اس کے صلے میں؟ کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. یہی وہ اصل بنیاد ہے کہ جس کے ساتھ انسان کو نیکی کا کوئی بھی کام کرنا چاہیے. اگر کسی بھی کام کی بنیاد درست نہیں, اس کے پیچھے نیت درست نہیں, اس کی اصل درست نہیں, تو جو اس کے اوپر ہونے والا کام ہے وہ بھی کچھ زیادہ فائدے کا نہیں. قرآن مجید میں مومن کی مثال پاکیزہ درخت سے دی گئی. سورۃ ابراہیم میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں مثل کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء, کہ پاکیزہ کلمے کی مثال پاکیزہ درخت کی طرح ہے جس کی جڑ بنیاد خوب مضبوط ہے. اصلھا ثابت, جمی ہوئی ہے, اسے قرار ہے, استقامت ہے. وفرعھا فی السماء, اور اس کی شاخیں آسمان میں پہنچی ہوئی ہیں. تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا, وہ اپنے پھل ہر وقت دیتا ہے اپنے رب کے اذن سے, یعنی ہمیشہ مفید ہے, ایور گرین ہے. بندہ مومن بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ اس کی جڑ, اس کی بنیاد, یعنی اس کے اعمال کے پیچھے اس کی نیت درست ہوتی ہے, اور وہ بہت گہری ہوتی ہے زمین میں, وہ اس کے دل کی گہرائیوں میں ہوتی ہے. وہ اسے بندوں پر ظاہر نہیں کرتا, وہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہوتا ہے. اسی بنا پر اس کا عمل اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ جو آسمان کی بلندیوں کو جا چوتا ہے. فروحا فی السماء, وہ اپنے دل کے اندر اپنے رب کی یاد میں, اپنے رب کی رضا میں, اپنے رب کی خوشی کے لیے جو کام کرتا ہے
وہ قبولیت کا درجہ پاتے ہیں اور وہ اوپر چلے جاتے ہیں. اور ایسا شخص کبھی بھی کسی مشکل اور رکاوٹ کی وجہ سے اپنا کام چھوڑتا نہیں. تو تی اکلہا کلہین بیدن ربیہا, اپنے رب کے اذن سے ہر وقت وہ پھلدار ہے درخت, وہ ہر وقت پھل بانٹ رہا ہے. اس لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ ہم جو کام بھی کریں, جو بھی نیکی کریں, وہ اللہ ہی کے لیے کریں. بندہ مومن کے اندر جب یہ کردار جنم لیتا ہے یا اس کے اندر یہ اخلاق پیدا ہوتا ہے تو پھر اس کے عمل میں استقامت پیدا ہوتی ہے. وہ ہر حال میں نیکی کرتا ہے, خواہ کوئی اس سے اچھا سلوک کرے یا برا سلوک کرے. وہ پھر کسی سے بھلائی یا جزا کی توقع نہیں رکھتا. وہ اس حال میں بھی اچھا کرتا ہے جب لوگ اس کے ساتھ اچھا نہیں کر رہے ہوتے, کیونکہ اسے یہ یقین ہے کہ اس کا رب اسے اس کے نیک عمل کا بدلہ ضرور دینے والا ہے. وہ اس اصول اور اس قاعدے کو یاد رکھتا ہے, وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ, کہ نیکی کا کوئی بھی کام جو تم کرو گے تو یقیناً اللہ اس کو جانتا ہے. بندے نے کام کیا اور اللہ نے جان لیا, کسی تیسرے کی ضرورت ہی نہیں کہ وہ جانے یا تعریف کرے اور پھر انسان آگے چلے. اور اگر بندے تعریف نہ کرے, تنقید کریں تو وہ بیٹھ جائے. نہیں, وہ کسی آن بھی بیٹھتا نہیں, وہ کسی آن بھی اپنی خیر و بھلائی سے دوسروں کو محروم نہیں کرتا, وہ ہمیشہ دینے والا ہوتا ہے. تو اتی اکلہا کل حین باذن ربہا, وہ اپنے رب کے اذن کے ساتھ ہمیشہ پھل دیتا چلا جاتا ہے. یہی مفہوم ہمیں سورۃ الفاتحہ میں بھی ملتا ہے, جو دن کی پانچ نمازوں کی ہر رکعت کے اندر ہم لازمی طور پر پڑھتے ہیں. ہم ہاتھ باندھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنی عبودیت کے ان جذبات کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں. یعنی نیکی کا کوئی بھی کام جو ہم کرتے ہیں وہ صرف تیرے لیے کرتے ہیں, کسی اور سے تعریف چاہنے کے لیے نہیں, کسی اور سے صلے کے لیے نہیں, کسی اور سے کوئی توقع نہیں, صرف تیرے لیے. اور ہم کسی سے کوئی صلہ نہیں چاہتے, کسی اور سے مدد نہیں, صرف تجھ سے مدد چاہتے. وہ ایاک نستعین, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب بندہ بندوں کے لیے کوئی کام کرتا ہے, کوئی خیر, کوئی بھلائی, کوئی احسان, کوئی اچھا سلوک کسی کے ساتھ احسان جتانے کے طور پہ کرتا ہے, تو پھر انہی سے توقع رکھتا ہے کہ جب وہ مشکل میں تو وہ کام آئیں. اب دیکھیے, عام طور پر تعلقات کیوں خراب ہوتے ہیں؟ لوگ دوسروں سے شکریہ یا احترام کی جب توقع رکھتے ہیں اور لوگ وہ نہیں دیتے واپس, تو پھر ان کا دل ٹوٹتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں کے ساتھ اتنا احسان کیا, لیکن جب ہمیں مشکل پیش آئی تو ہمارے کام ہی نہیں آئے, اس نے تو ہمیں پوچھا ہی نہیں, اس نے ہمارا شکریہ بھی ادا نہیں کیا, وہ تو ہمیں بالکل ہی بھول گیا, وہ تو بہت مطلبی نکلا, بے وفا نکلا. اور اس قسم کے بہت سے گلے شکوے انسان اپنے بعض اوقات دل میں رکھتا ہے اور بعض اوقات لوگوں کے سامنے بھی کرتا رہتا ہے. اگر دیکھا جائے تو بہت سی خرابیاں یہیں سے شروع ہوتی ہیں. غیبت کی وجہ کیا ہے؟ غیبت کی کیوں ضرورت پیش آتی ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے دل کو جو اسے ٹھیس پہنچی ہے, جو غم پہنچا ہے, اس کا کتھارسس کرے یا اس کا ازالہ کرے بندوں کو شکوے سنا کر یا بندوں کی برائیاں بندوں کے سامنے کر کے. تو جب انسان سچے دل سے یہ کہتا ہے کہ ایاک نعبد, صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں, وہ ایاک نستعین, اور صرف تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں, کیونکہ تیرا ہی ہم پر سب سے بڑھ کر احسان ہے, ساری نعمتیں تو نے ہی ہمیں دی ہیں. اگر ہم کوئی نیکی کر رہے ہیں, مثلا ہم نماز پڑھ رہے ہیں یا پھر ہم کسی بندے کے ساتھ احسان کر رہے ہیں, تو نے ہی ہمیں اس قابل کیا ہے کہ ہم احسان کر سکیں. مثلا اگر اللہ تعالی ہمیں مال نہ دے تو ہم کسی کو کیا دے سکتے ہیں؟ جب انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے اور خالصتاً اسی کے لیے کرتا ہے, تو اس عبادت کی توفیق پر بھی وہ شکر گزار ہوتا ہے. وہ عبادت احسان کے درجے میں کرتا ہے. جب وہ اللہ کے سامنے جھکتا ہے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ نے اس کو توفیق دی جھکنے کی. جب بندوں کے ساتھ کوئی احسان کرتا ہے, اس بات پر خوش ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کو توفیق دی کہ وہ کسی کے لیے کچھ کر سکے. مثلا اگر آپ اپنا مال کسی پر خرچ کرتے ہیں تو دو سوچ ہو سکتی ہیں. ایک سوچ یہ کہ جس پر آپ خرچ کر رہے ہیں وہ جواباً آپ کا شکریہ ادا کرے, آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور کسی وقت میں آپ کو بھی لوٹائے. اور دوسری صورت کیا کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں یہ اس نعمت کے شکریہ کے طور پر, اس احسان کی شکر گزاری کے طور پر جو اللہ نے مجھ پر کیا, کہ مجھے
لینے والوں میں سے نہیں دینے والوں میں سے بنایا، اور میرا کسی بندے پر احسان نہیں بلکہ یہ اللہ کا مجھ پر احسان ہے کہ اس نے مجھے یہ سہولت دی، اس نے مجھے یہ فیسلٹی دی، اس نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں کسی کے کچھ کام آ سکوں۔ ایسے لوگ حقیقی معنوں میں اللہ کی عبادت کا لطف اٹھاتے ہیں، وہ اپنی نیکی کو پھر چھپانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، وہ اس کا اشتہار نہیں دیتے، وہ نیکی کر کے کسی کے لیے اذیت کا باعث نہیں بنتے، وہ کسی پہ احسان نہیں جتاتے، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور اذیت دے کر ضائع نہ کرو۔ کالذی ینفق مالہ رئاء الناس، اس شخص کی طرح جو لوگوں کو دکھانے کے لیے مال خرچ کرتا ہے۔ جب بندہ بندوں سے تعریف چاہنے کے لیے مال خرچ کرتا ہے تو اس کی نظریں پھر بندوں پر لگی رہتی اور اس کا دھیان نیکی سے ہٹ جاتا ہے، یا پھر نیکی کی کوالٹی جو ہے، اچھے کام کو جو ایکسلنس کے لیول پر کرنا ہے وہ نہیں کر پاتا، کیونکہ اس کا سارا مطمع نظر کیا ہے کہ کام اس طریقے پر ہو جو لوگ پسند کریں، چاہے اس سے لوگوں کو فائدہ ہو یا نہ ہو، پھر وہ ظاہریت پسند ہو جاتا ہے۔ لیکن جب انسان اللہ کے لیے کام کرتا ہے تو وہ صرف ظاہریت کو نہیں دیکھتا، ہاں وہ احسان کے درجے پر پھر بھی کام کرتا ہے، لیکن اب اس کی ساری توجہ کس پر ہوتی ہے؟ کہ کام اتنا بہترین ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے، اس طرح اس کے کام کے اندر اور زیادہ خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ اور جب وہ ہاتھ باندھ کر اگلی نماز میں اللہ کے سامنے یہ الفاظ دہرا رہا ہوتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو یہ کہنا بھی اس کے لیے باعث لطف بن جاتا ہے۔ جب نیکی اس درجے پر کی جاتی ہے تو انسان کے دل کے اندر ایک خاص خوشی پیدا ہوتی ہے، اس خوشی کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نیک بندے اپنے دل کے حال کو بھی دوسروں سے چھپاتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ بندہ جب اللہ کے لیے کام کرتا ہے تو اس کو ایک عجیب طرح کی لذت محسوس ہوتی ہے، ایک خوشی نصیب ہوتی ہے۔ اللہ کی معرفت رکھنے والے لوگ اپنی اس خوشی کو بھی مخفی رکھتے ہیں، بیسیکلی وہ ایک انعام ہوتا ہے جو بندے کو اس وقت نصیب ہوتا ہے جب بندہ بندوں سے بے نیاز ہو کر صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ اسی لیے جب وہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے دوران میں جب کوئی کام اچھا کرتا ہے اور صرف اللہ کے لیے کرتا ہے، تو دوبارہ جب وہ ہاتھ باندھ کر یہ الفاظ ادا کرتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو ان الفاظ کی ادائیگی میں بھی اس کے لیے خاص خوشی کا موقع ہوتا ہے۔ انسان کو اپنی خوشی کے ان جذبات اور اپنے دل کی اس حالت کو بھی چھپا کر رکھنا چاہیے، یعنی اعمال کو تو مخفی رکھنے کا ارادہ کرے ہی انسان اور کوشش بھی کرے، لیکن دل کی حالت کو بھی بندوں سے مخفی رکھے۔ ابن القیم کہتے ہیں کہ کتنے ہی قلب سلیم کے حامل، ثابت قدمی والے اور جن کا اللہ کے ساتھ خصوصی تعلق ہوتا ہے، کبھی وہ اس کو لوگوں میں بیان کر دیتے ہیں، لوگوں کو اس سے آگاہ کر دیتے ہیں، وہ بھی ایک طرح سے ریاکاری میں آ جاتا ہے، تو دوسرے لوگ ان کی وہ حالت چھین لیتے ہیں اور وہ اپنی ہتھیلیاں ملتے رہ جاتے ہیں۔ اس لیے معرفت رکھنے والے لوگ اور علماء یہ نصیحت کرتے ہیں کہ جو تمہارا راز کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، اس راز کی بھی حفاظت کرو، کیونکہ وہ تم نے اللہ کے لیے کیا کام اور اس کے نتیجے میں اللہ نے تمہیں ایک خاص نعمت دی، کیونکہ یہ کیفیت ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی، یہ ایک انعام ہوتا ہے جو بندے کو اللہ کے لیے خالصتاً کام کرنے کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ قیامت کے دن ریاکاری کرنے والے سخت خسارے میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس جب وہ اجر اور انعام کے لیے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جاؤ ان لوگوں کے پاس جن کے لیے تم نے کام کیا، دیکھو وہ تمہیں کیا اجر دیتے ہیں۔ عموماً ہم اس بات کا دھیان نہیں رکھتے اور بعض اوقات بے خیالی میں کچھ ایسے جملے بھی بول جاتے ہیں، ایسے الفاظ بھی زبان سے ادا کر لیتے ہیں کہ جس میں شرک کا شائبہ پایا جاتا ہے۔ مثلاً اگر کوئی شخص یہ سوچتا ہے یا یہ کہتا ہے کہ میرا یہ کام اللہ کے لیے بھی اور بندے کے لیے بھی، یا اس میں اللہ کی رضا بھی چاہیے اور آپ کی رضا بھی چاہیے، تو یہ چیز مطلوب نہیں، یہ چیز شرک میں شامل ہو جاتی ہے، اور ریاکاری کو مخفی شرک بھی کہا گیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ جس شرک کا مجھے تم پر خوف ہے وہ شرک اصغر ہے۔ انسان کو اپنا عمل صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص کرنا چاہیے،
اور اس میں کسی اور کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ حدیث میں آتا ہے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں، البانی نے اس کو روایت کیا ہے، کہ دحاک بن قیس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں سب شریکوں میں بہترین شریک ہوں، بس جس نے کسی کو میرے عمل میں شریک کیا، یعنی کسی اور کو میرے عمل میں شریک کر لیا، تو وہ عمل اسی شریک کے لیے ہو گیا۔ اے لوگو، اپنے اعمال کو اللہ کے لیے خالص کر لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ خالص عمل ہی کو قبول کرتا ہے۔ اور یہ مت کہو کہ یہ اللہ اور رحم یعنی رشتہ اور قرابت کے لیے ہے، یعنی میرا یہ کام اللہ کے لیے اور فلاں انسان کے لیے ہے جو میرا فلاں رشتہ دار ہے، یعنی اس کو خوش کرنے کے لیے، مثلا اپنے والدین کو خوش کرنے کے لیے ہے۔ کیونکہ جو چیز رشتے کی خاطر کسی کو دی جائے، یعنی رشتے کی وجہ سے وہ عمل کیا جائے، تو اللہ کا اس میں کچھ نہیں۔ اور یہ نہ کہو کہ یہ چیز اللہ کے لیے اور تمہارے لیے ہے، بس وہ تمہارے ہی لیے ہے، اللہ کے لیے اس میں کچھ نہیں، یعنی تمہارا وہ عمل قابل قبول نہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ انسان جب بھی کوئی کام کرے، اگر وہ یہ بات یاد رکھے کہ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، کہ نیکی کا جو بھی کام تم کرو گے اللہ اس کو جانتا ہے، تو انشاءاللہ اس کے عمل میں استقامت بھی ہوگی اور وہ قبولیت کا درجہ بھی پائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بہترین اخلاص کی دولت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآنی عصمت امری، قرآنی طوق نجاتی، معجزتم خالدتم ما اعظمها من کلماتی، من الرحمن علینا بکتاب من رحماتی، معجزتم خالدتم ما اعظمها من کلماتی، من الرحمن علینا بکتاب من رحماتی، قرآنی نبض حیاتی، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.